अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 18 दिसंबर 2018 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से अपने इस चैनल पर शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यानी कि वजारत ख़जाना के मुताबिक सऊदी बजट 2019 आज या कल के अंदर पेश किए जाने का इम्कान है। इस मौके पर खातमीन हरमैन शरीफैन की सरबराही में मजलिस शूरा का एक आला तरीन इजलास मुनक्कद किए जाने की भी उम्मीद है। इस मौके पर 2018 में सऊदी बजट जिसके अंदर बहुत सारे टैक्सेस लगे थे, उन टैक्सेस पर गौर किया जाएगा। ये ख़बरें भी अभी आई हैं कि वाफदीन टैक्स, मुलाजमीन पर लगने वाले टैक्स यानी फैमिलीज़ पर जो लगा हुआ टैक्स है और मुलाजमीन पर जो टैक्स लगा है, सऊदीज़ेशन से पैदा होने वाले मनफी और मुस्बत जो असरात हैं उनका भी जायज़ा लिए जाने की काफ़ी उम्मीद है। ये बजट 1.106 ट्रिलियन रियाल का होगा और इस बारे में जैसी कोई मज़ीद इतलात आती हैं कि इसमें कौन कौन से टैक्स नए लग रहे हैं या किन किन टैक्सेस को ख़त्म किए जाने का या फ़िक्स किए जाने का इम्कान है, तो फ़ौरी तौर पर मैं आप हज़रात से ये ख़बरें शेयर करूँगा। लिहाजा मेरे चैनल को आप देखते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। दोस्तों, ममलिकत के अंदर सैर व सियाहत और इस तरह से दूसरी जो तकरीबात हैं उसमें काफ़ी फ़रोग़ देखने में आ रहा है। इसी सिलसिले में अल उला के इलाके में अल उला डेवलपमेंट रॉयल अथॉरिटी के मातहत मार्केटिंग अमूर के इंचार्ज ने बताया है कि अल उला वादियों और पहाड़ों में दुनिया का सबसे बड़ा सकाफ़ती और मौसीकी प्रोग्राम होने जा रहा है, जो कि तकरीबन 8 हफ़्ते तकरीबन यानी 2 माह तक जारी रहेगा। हर हफ़्ते मुख्तलिफ प्रोग्राम होंगे जिसके लिए बहुत सारे पैकेजेस तैयार कर लिए गए हैं। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर जो इसमें लोग शरीक करेंगे उसमें रियाद और जद्दा के शहरी भी यहाँ पर पहुँच सकते हैं और अपना वीकेंड गुजार सकते हैं। इनका कहना है कि अल उला पहाड़ों की दुल्हन कहलाता है और इस मेले में शिरकत के लिए ख़वातीन और जो हज़रात हैं वो www.winter@tentora.com के पर अपनी वेबसाइट पर अपनी रिज़र्वेशन करवा सकते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ तंतूरा से होगा क्योंकि यहाँ पर मौसम सरमा बेमिसाल होता है। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि अल उला के इलाके में सैर व तफरीह के लिए जाना चाहते हैं वो इस वेबसाइट के ज़रिए अपने रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद यहाँ पर जा सकते हैं। दोस्तों, सऊदी टेलीकॉम ने ऐलान किया है कि बरोज़ बुध यानी वेडनेसडे 19 दिसंबर को सऊदीया के मुख्तलिफ इलाकों में STC की ब्रांचेस बंद रहेंगी। STC इस रोज़ डिजिटल डे का इनकाद करेगा। बहुत मुमकिन है कि बुध को STC की जानिब से मुख्तलिफ फ्री पैकेजेस का ऐलान भी किया जाए। इस सिलसिले में जैसी कोई इतलात आती हैं फ़ौरी तौर पर आप हज़रात से शेयर कर दी जाएंगी। इसके साथ साथ STC से मैसेजेस सर्विस का आगाज़ किया गया है। सार्फिन अपनी परेशानी या किसी भी मालूमात के लिए 900 पर SMS करें तो इनके सवालात और परेशानी का हल इसी नंबर से इन्हें मौसूल हो जाएगा। लिहाजा STC किसी भी पैकेज का नया जैसे कोई ऐलान करेगी फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को बता दिया जाएगा। दोस्तों, रियाद से खबर आई है कि अल नसीम के इलाके में सिक्योरिटी इदारों की छापामार कार्रवाई में शराब बनाने और लोगों से नकदी छीनने वाले 3 गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है। इस विला से बड़ी मिकदार में देसी शराब कशीदा करने के आलात और 1,06,000 रियाल बरामद कर लिए गए हैं। तीनों गैर मुल्की गैर कानूनी तौर पर ममलिकत में रह रहे थे। इन्हें हिरासत में लेकर पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है ताकि इनके खिलाफ मज़ीद सख्त कार्रवाई की जा सके। इसी तरह से हाइल के इलाके से भी खबर आई है कि वजारत सेहत ने बिला इजाज़त जड़ी बूटियों से इलाज करने वाले 2 गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार कर लिया है। ये दोनों गैर मुल्की सोशल मीडिया पर ख़ुद को मालज यानी कि हकीम वगैरह शो करके लोगों का इलाज करते थे। इन्हें गिरफ़्तार करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है।
دوستو، طائف کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ تربا روڈ پر ٹریفک حادثے میں میاں بیوی اور ان کی 3 بیٹیاں جاں بحق ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ ہلال احمر کی رپورٹ کے مطابق جیسے انہیں حادثے کی اطلاع ملی، فوری طور پر اس علاقے کی طرف ایمبولینسوں کو روانہ کر دیا گیا۔ جائے وقوع پر پہنچے تو 5 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے تھے، اور اس کے بعد اس حادثے کی جو وجوہات ابھی تک سامنے آئی ہیں وہ تیز رفتاری بتائی جاتی ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ مملکت میں موجود ہیں، انہیں محکمہ ٹریفک بار بار یہ اعلان کرتا آیا ہے کہ ڈرائیونگ کے دوران سیٹ بیلٹ اور لازمی طور پر استعمال کریں، اور موبائل فون کا استعمال بالکل نہ کریں۔ لہٰذا اس طرح کے حادثات میں اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ بڑے جان لیوا حادثات ہوتے ہیں، اور مملکت میں جو ٹریفک قوانین پر عمل درآمد لوگ کرتے ہیں وہ ان حادثات سے کافی حد تک بچ جاتے ہیں۔ دوستو، وزارت تجارت نے لوگوں کو اعلامیہ جاری کر کے یہ بتایا ہے کہ ٹی سی ایل سپلٹ اے سی غیر معیاری ہے، لہٰذا اس کی مفت اصلاح یعنی کہ اس کی مینٹیننس کی ہدایت جاری کر دی گئی ہیں۔ صارفین یعنی کسٹمرز کو یہ بتایا گیا ہے کہ اے سی ڈیلر کو واپس کر کے اپنی رقم بھی وہ لے سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ تمام افراد کے پاس یہ ٹی سی ایل سپلٹ اے سی موجود ہے تو اسے آپ ریٹرن کر دیں، کیونکہ اس کا معیار اتنا اچھا نہیں ہے، آنے والے دنوں میں یہ کافی پرابلم پیدا کر سکتا ہے۔ دوستو، ابھی 1 سے 2 دن پہلے سعودی عرب کے خلاف امریکی سینٹ کے بیان پر دنیا بھر میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی ہے۔ ایوان شورا نے اس بیان پر مذمتی بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ بیان بے بنیاد ہے اور صرف الزامات پر مشتمل ہے۔ شورا کا مزید کہنا ہے کہ امریکہ نے سعودیہ کے داخلی امور میں مداخلت کی ہے جس کا اسے کوئی حق نہیں پہنچتا ہے۔ سعودی عوام اپنے قائد شاہ سلمان اور محمد بن سلمان کے خلاف الزامات کو پوری قوت سے مسترد کرتے ہیں۔ مملکت کے قائدین، عوام اور تمام علماء اپنی قیادت کے ساتھ کھڑے ہیں، جو ملکی سالمیت پر آنچ بھی آنے نہیں دیں گے۔ دوستو، انسداد منشیات کے ادارے نے مملکت میں رہنے والے تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو یہ ہدایت جاری کی ہیں کہ مملکت میں اس وقت امتحانات شروع ہو رہے ہیں، جو کہ اسکولس وغیرہ میں ایگزامس یعنی سٹارٹ ہو رہے ہیں، اور اس وقت منشیات فروش اپنے مکروہ دھندے کے لیے طالب علموں کو ڈھال بناتے ہیں۔ والدین محتاط رہیں، اور اگر کسی منشیات فروش کا علم ہو تو 995 پر کال کر کے فوری طور پر سیکیورٹی اداروں کو مطلع کریں۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایسے تمام افراد جو کہ اس طرح کی کسی سرگرمی میں ملوث پائے گئے انہیں سخت قانونی سزائیں دی جائیں گی۔ دوستو، کویت سے خبر آئی ہے کہ کویت مین پاور اتھارٹی کا کہنا ہے کہ 2011 سے پہلے جو لوگ مینیجر کے پیشے پر غیر ملکی کام کر رہے تھے انہیں یونیورسٹی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ غیر ملکی جو کہ 1 جنوری 2011 کے بعد مینیجر کے پیشے سے وابستہ ہیں، ان تمام افراد کا یونیورسٹی ڈگری کا حاصل ہونا ضروری ہے۔ جن کے پاس اب یہ ڈگری نہیں ہوگی ان کے اقامے تجدید نہیں ہوں گے، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ کویت کے اندر موجود ہیں وہ خبردار ہو جائیں کہ اگر وہ مینیجر کی پوزیشن پر 2011 کے بعد سے آئے ہیں تو اب ان کے اقامے تجدید نہیں ہوں گے۔ دوستو، جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی اداروں نے چھاپہ مار کارروائی کے بعد 2 انڈونیشین خواتین کو گرفتار کر لیا ہے جو کہ اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جدہ میں رہائش پذیر تھیں۔ چھاپہ مار کارروائی میں ان کے پاس سے تعویذ، مختلف گانٹھیں، دھاگے اور کالے علم کی چیزیں بھی برآمد ہوئی ہیں۔ ان کی عمریں 55 اور 25 سال بتائی گئی ہیں۔ ان کو حراست میں لینے کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ ان سے مکمل اور جامع تفتیش کی جا سکے۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں موسم سے متعلق۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ مکہ المکرمہ، طائف، جدہ کے ساحلی علاقوں اور ریاض ریجن میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا واضح امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے ایک بار لوگوں سے پھر اپیل کی ہے کہ شہری اور رہائشی غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلیں۔
ایسے وقت میں نشیبی علاقوں میں اور پہاڑوں کا رخ نہ کریں، خاص طور پر موبائل فون کا استعمال بالکل نہ کریں جب آسمانی بجلی گرج چمک رہی ہو۔ خدا نخواستہ پریشانی سے یا حادثے کی صورت میں 998 پر کال کریں یا www.998.gov.sa پر آن لائن شکایت بھی درج کرا سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل کو آپ لازمی سبسکرائب کر لیں گے، بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا تاکہ جیسے میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ حضرات کو مل سکے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ السلام علیکم۔